बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, मेरे भाइयों मेरी बहनों, गायबी दौलत का आज आपको 23 यानी वजीफ़ा, आज आपको अपनी ज़िंदगी का वो मुजर्रब वजीफ़ा बताने लगा हूँ। इस वजीफ़े को पढ़ने वाला या पढ़ने वाली मेरी बहनें मेरे भाई अगर अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये वजीफ़ा अगर पढ़ लेते हैं, मेरे भाइयों लोगों को एक एक दिन में मोजज़ाती तौर पर दौलत मिली, पैसे मिले। मेरा अपना ये ज़ाती आजमाया हुआ वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को मैंने जब भी पढ़ा, गैब से मुझे रिस्क मिलना, पैसे मिलना शुरू हो गए। मेरे भाइयों मेरी बहनों, गायबी दौलत को पाना चाहते हो, गायबी दौलत को हासिल करना चाहते हो, तो एक दिन का ये वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में लाजमी पढ़ लेना। इस वजीफ़े को यूँ तो आप लोग रोज़ाना भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये अमल एक दिन पढ़ लें तो इतना मुजर्रब और ताकतवर अमल है कि एक दिन के पढ़ने से ही इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी बड़ी से बड़ी हाजत पूरी होगी। मिसाल के तौर पर आपकी कोई ऐसी हाजत है जो पूरी नहीं हो पा रही, तो मेरे भाइयों मेरी बहनों ये 1 मिनट का वजीफ़ा पढ़ के अपने हालात बदल लेना। ये वजीफ़ा आप लोग इस वीडियो में जिस तरतीब से मैं बताऊंगा, पहले तो आप सुनोगे तो आप लोगों की अक्ल हैरान रह जाएगी कि ये इतना आसान सा अमल है, लेकिन जब इस अमल को, इस वजीफ़े को पढ़ लोगे और इसके फ़ायदे आपको पता चलेंगे, तो मेरे भाइयों मेरी बहनों आप लोगों की अक्ल हैरान रह जाएगी कि ये गायबी तरीके से पैसा अचानक कैसे आ गया। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, मैं आपको अपनी तरफ से ये वजीफ़ा नहीं बता रहा। ये वजीफ़ा मैंने अपनी ज़िंदगी में जिस किसी को बताया, रातों रात इसकी ज़िंदगी बदल गई, रातों रात इसकी किस्मत चमक गई। एक एक दिन में, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि लोगों की एक एक दिन में जिंदगियों को बदलते हुए मैंने खुद देखा है। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके नसीब भी चमक जाएं, अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी किस्मत भी बदल जाए, तो चलते फिरते किसी भी वक्त ये छोटा सा अमल कर लेना। अगर आज तक आपको किसी वजीफे से फ़ायदा हासिल ना हो सका, अगर तो आज तक आपको बेशुमार मर्तबा आपने बहुत सारे वज़ाइफ पढ़े लेकिन आप लोगों को फ़ायदा ना हो सका, तो मेरे भाइयों मेरी बहनों ये गायबी दौलत का वजीफ़ा, जिसको कोई वजीफ़ा असर नहीं करता, वो भी ये वजीफ़ा अगर पढ़ लेता है तो फौरी तौर पर इसके मामलात बेहतर हो जाते हैं। गैब से इसको रिस्क भी मिलता है, पैसे भी मिलते हैं, जो इसकी हाजत होती है फौरी तौर पर पूरी हो जाती है। आप लोग मेरे भाइयों मेरी बहनों, आपसे सिर्फ एक गुजारिश है, और आप लोग अगर आज की ख़ास दुरूद पाक की महफिल में शामिल होना चाहते हो, हमारी इज्तिमाई दुआ बड़ी रात को जुमे रात वाले दिन होगी और जुमे वाले दिन होगी। इस इज्तिमाई दुआ में मेरे भाइयों मेरी बहनों कई लोगों की आमीन होती है। तो आप लोग जो मेरे भाई मेरी बहनें इस वीडियो को देख रहे हैं, पहले तो मैं अल्लाह पाक से इस वीडियो में भी दुआ करता हूँ, आप लोग सब आमीन कह दीजिएगा कि मेरे प्यारे अल्लाह, मेरे मौला, जो भी मेरा भाई बहन इस वीडियो को देख रहा है, मेरे मौला हम सब की परेशानियों को दूर कर दे, मेरे मौला हमारी हाजतों को पूरा कर दे, मेरे मौला हमें गैब से रिस्क और दौलत अता कर दे, मेरे प्यारे अल्लाह पाक हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ कर दे, मेरे मौला हमारी ख़ताओं को माफ़ कर दे, मेरे मौला जहाँ जहाँ मुसलमानों पे जुल्म सितम हो रहा है वहाँ पर अपनी गायबी मदद फरमा दे। मेरे भाइयों मेरी बहनों आप लोग आमीन ज़रूर कह दीजिएगा, क्या पता किसी एक भाई बहन के आमीन से किसी की ज़िंदगी बदल जाए। मेरे भाइयों मेरी बहनों आज का वजीफ़ा अगर आप लोग, आज हमारी जुमेरात और जुम्मे को, आज तो बुध है लेकिन जुमेरात और जुम्मे को दुरूद पाक की महफिल के बाद खुसूसी दुआ होगी। इसमें शामिल होने के लिए आप तमाम बहन भाई 2 काम कर लें। एक तो आपको काम करना है, अपना नाम कमेंट्स में लाजमी लिख दें। दूसरा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब जब कर लें तो घंटी के निशान, जो बेल का निशान है, उसको भी दबा दें और नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिलते रहें। आज का वजीफा मेरे भाइयों मेरी बहनों मैं आपको बताने लगा हूँ, आपको बड़ी तवज्जो से
بڑے دھیان سے اس ویڈیو کو دیکھ لینا ہے اور جس ترتیب سے یہ عمل بتانے لگا ہوں اسی ترتیب سے آپ کو کر لینا ہے میرے بھائیوں میری بہنوں۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے فوری طور پر آپ کی جو حاجت ہوگی، جو مراد ہوگی وہ پوری ہوگی۔ آپ لوگ اگر چاہتے ہو کہ آپ کی زندگی میں سکون ہو جائے، میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگ خود دیکھیں، مجھے اکثر کئی ایسے میرے بہن بھائی کہتے ہیں کہ آپ تو پیسے کے علاوہ تو کوئی وظیفہ بتاتے ہی نہیں، تو آپ لوگ خود دیکھیں کہ پیسے کے بنا اس دور میں کوئی چیز رہ گئی ہے باقی کہ جو ہم کر سکیں۔ ہم جہاں جاتے ہیں، صبح اٹھتے ہیں، سوتے ہیں، ہمیں صرف پیسہ چاہیے، ہر جگہ زندہ ہیں تو بھی پیسے چاہیے، مرتے ہیں تو بھی پیسہ چاہیے۔ تو یہ نہیں کہ پیسہ ہی سب کچھ ہے، لیکن پیسہ ضروری اتنا ہو چکا ہے آج کل کے دور میں کہ پیسے کے بنا کچھ باقی ہی نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں کو اگر ارجنٹ فوری طور پر پیسے چاہیے تو یہ وظیفہ جو عمل آپ کو بتاؤں گا 1 منٹ کا، پورا 1 منٹ کا یہ عمل ہے، 1 منٹ سے بھی کم ہے، لیکن میں آپ کو ایک میکسیمم ٹائم بتا رہا ہوں کہ 1 منٹ کا یہ پورا عمل آپ لوگوں کو میرے بتائے ہوئے طریقے سے پڑھ لینا ہے۔ چاہے آپ صبح پڑھ لیں، دوپہر میں پڑھ لیں، شام میں پڑھ لیں، 1 مرتبہ پڑھ لیں، پورے دن میں 24 گھنٹے میں آپ لوگ 1 مرتبہ پڑھ لیں، پھر 2-3 دن بعد پڑھنا چاہیں، اگر آپ کا دل مانے آپ کو فائدہ ہو تو آپ دوبارہ پڑھ لیں۔ میرے بھائیوں میری بہنوں ایسا وظیفہ ہے، ایک دن اگر پڑھو گے نا، ایک دن، اور جو آپ کو فائدہ ہوگا، آپ لوگ اگلے دن کا انتظار کرو گے کہ کب اگلی صبح ہو، اگلا دن آئے نیا، ہم پھر وظیفہ پڑھیں۔ یہ وظیفہ میں آپ کو اپنی طرف سے نہیں بتا رہا، یہ وظیفہ میرے بھائیوں میری بہنوں آپ کو ایک اللہ والے ولی کا دیا ہوا خاص وظیفہ بتا رہا ہوں۔ یہ وہ مجرب تسبیح ہے، یہ وہ مجرب عمل ہے کہ جو کوئی سچے دل سے اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے جس ترتیب سے بتانے لگا ہوں پڑھ لیتا ہے، راتوں رات اس کی قسمت کے دروازے کھل جاتے ہیں، راتوں رات اس کی تقدیر بدل جاتی ہے۔ زندگی سے اگر مایوس ہو، زندگی میں اگر آپ لوگ کامیاب ہونا چاہتے ہو تو یہ 1 منٹ کا وظیفہ ہر حال میں پڑھ لینا۔ اب وظیفہ میرے تمام بھائی میری بہنیں کسی بھی دن آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، یہ نہیں کہ آپ کو کوئی خاص دن میں پڑھنا ہے۔ آپ لوگوں کے سامنے جب ویڈیو آ جائے، ویڈیو پہ کلک کرو، ویڈیو کو دیکھو، پورا کمپلیٹ وظیفہ سمجھو اور پڑھنا شروع کر دو فوراً۔ جہاں کہیں موجود ہو فوراً پڑھ لو، سستی مت کرو، چاہے گھر میں ہو، آفس میں ہو، جاب پر ہو، دکان پر ہو، جیسے ہی ویڈیو کلک کرو وظیفہ پورا سمجھ لو کہ یہ وظیفہ ہے اور فوراً سے اسے پڑھ لو۔ کوئی مشکل کام نہیں۔ جو میرے بھائی بہن بالکل پڑھنا نہیں جانتے وہ بھی میرے ساتھ ساتھ آج کا وظیفہ پڑھ لیں، سکون سے بیٹھ جائیں، اطمینان سے بیٹھ جائیں۔ گھر پر ہو، دکان میں، آفس میں، تو سب سے پہلے آپ لوگ 1 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھیے گا، درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر جو درود پاک آپ کو یاد ہو صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ جو درود پاک پڑھنا چاہیں 1 مرتبہ درود پاک میرے بھائیوں میری محترم بہنوں آپ لوگ پڑھ لیں۔ اب آپ نے درود پاک بھی پڑھ لیا، اب آپ کو آگے کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد میری بہنوں اور میرے بھائیوں آپ کو فوراً 1 مرتبہ سب سے پہلے جو وظیفہ پڑھنا ہے آج کے عمل کے اندر، آج کے وظیفے کے اندر آپ نے پڑھنا ہے الحمدللہ یا ربی، یہ 1 ہو گیا۔ پھر دوسری بار پڑھیں الحمدللہ یا ربی، تو 2 ہو گیا۔ پھر تیسری بار پڑھیں الحمدللہ یا ربی، 3 مرتبہ آپ کو یہ وظیفہ درود پاک پڑھنے کے بعد الحمدللہ یا ربی پڑھ لینا ہے۔ جب 3 مرتبہ یہ وظیفہ میرے پیارے بھائیوں میری بہنوں پڑھ لو تو اس کے بعد آپ لوگوں کو فوراً اسی وقت جو کلمات پڑھنے ہیں، بڑے آسان سے کلمات ہیں۔ وہ کلمات کیا ہیں؟ لا الہ الا اللہ یا وہاب یا رزاق، 1 مرتبہ پڑھیں۔ میں نے 1 مرتبہ کمپلیٹ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ یا وہاب یا رزاق، 2 مرتبہ میں نے پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ یا وہاب یا رزاق۔ اس وظیفے کو بھی آپ کو 3 مرتبہ ہی پڑھ لینا ہے۔ یہ پورا عمل جو شروع سے میں نے بتایا ان کلمات تک
اس کے بعد آخری وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے اور آج کا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ آخر میں جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، یہ 3 وظائف آپ کو درود پاک پڑھنے کے بعد پڑھنے ہیں۔ 2 میں بتا چکا ہوں، تیسرا وظیفہ کون سا پڑھنا ہے یہ بھی سمجھ لیں۔ یہ وظیفہ آپ نے اپنی زندگی میں شاید پہلے بھی پڑھا ہو۔ یہ وظیفہ بہت آسان سا وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کے لیے آپ کو اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لینی ہے۔ اگر تسبیح موجود نہ ہو تو آپ لوگ ہاتھوں کی انگلیوں پر بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ یہ وظیفہ ہے پیارے ساتھیوں، پیاری بہنوں، المقتدر۔ ایک بار پڑھیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھتے رہیں، المقتدر۔ 2 بار ہو گیا، پھر تیسری بار پڑھیں، المقتدر۔ یہ وظیفہ المقتدر کا جو وظیفہ ہے، یہ آج کے عمل میں سب سے آخر میں آپ کو 21 مرتبہ یعنی 21 ٹائم پڑھ لو۔ تو اس کے بعد میرے پیارے بھائیوں، میری بہنوں، 1 مرتبہ درود پاک آخر میں پڑھیے گا اور اللہ پاک سے اپنی جو بڑی سے بڑی حاجت ہو، جو مراد ہو، اس کے لیے دعا مانگ لیجئے گا۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کی ہر خواہش پوری ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھ دیا کریں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو یقین کریں کہ ہم کروڑوں بھی نہیں، اربوں مانگتے ہیں اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہی دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کامنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔